السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام دوستوں کا ہمارے قاسمی شفا چینل میں استقبال ہے۔ دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے، پچھلے کافی دنوں سے آن لائن آپ کی مدد اور سیوا ہم کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ دعا کریں اسی طرح آگے بھی آپ کی مدد اور سیوا ہم کرتے رہیں اور آپ تک آپ کی بیماریوں کے تعلق سے ہم نئی نئی دواؤں کی جانکاری لے کر آتے رہیں۔ تو دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں جوڑوں سے سمبندھت درد کا علاج۔ جی ہاں دوستو، چاہے آپ کو بائیں کا درد ہو، گٹھیا کا درد ہو، آپ کو چوٹ موٹ کسی بھی طرح کا درد ہو، آپ پریشان ہیں، دوا کھاتے ہیں مگر اوپر آپ کون سی دوا لگاتے ہیں آپ کو خود کو معلوم نہیں، تو اس کے لیے آپ کے لیے ہم لے کر آئے ہیں، جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، روغن سرخ۔ جی ہاں دوستو، یہ روغن سرخ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند اور لابھکاری ہوگا۔ یہ ریکس ریمیڈیز یونانی کمپنی کا ہے روغن سرخ۔ جی ہاں دوستو، یہ روغن سرخ آپ کو استعمال کرنا ہے دن میں 2 سے 3 بار۔ جی ہاں دوستو، اور آپ کو ہلکی اس کے لیے سکائی کر لینی ہے۔ چاہے آپ کو کسی بھی طرح کا درد ہو، اوپر سے اس درد کو ختم کرنے کے لیے، ورم ہو، چوٹ موٹ کا درد ہو، آپ کے لیے روغن سرخ بہت ہی زیادہ لابھکاری اور فائدہ مند ہوگا۔ تو دوستو، اگر آپ اس کے ساتھ کھانے کی دوا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کے لیے ہم ان دواؤں کے لنک دے دیں گے، آپ ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے درد سے، چاہے آپ کا جوڑوں کا درد ہو، گٹھیا کا درد ہو، آپ کو موچ کا درد ہو، بائیں کا درد ہو، کمر کا درد ہو، آپ سبھی طرح کے دردوں سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی آپ کو پریشانی ہے تو آپ یوٹیوب پر جا کر قاسمی شفا چینل سرچ کریں اور اپنی بیماری سے تعلق رکھنے والی دوا کی جانکاری حاصل کر کر اپنی بیماری سے چھٹکارا پانے میں ہماری دواؤں سے مدد لے سکتے ہیں۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں دی گئی جانکاری آپ کو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ کر کر ضرور بتائیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو دوستو، اب اجازت دیں، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئی دوا کی جانکاری لے کر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔